بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آسیہ فیشن بلاگ. کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی خوش ہوں گے اللہ تعالیٰ کے کرم سے. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات, تمام پریشانیاں بہت جلد ختم فرمائیں اور آپ خوش رہیں اور آباد رہیں. فرینڈز, آج میں آپ کے لے کے آئی ہوں ایک پیارے سے گولڈن کلر میں ڈریسز. اس میں آپ کو لائٹ گولڈن بھی نظر آئے گا اینڈ ڈارک گولڈن بھی نظر آئے گا. سو آئی ہوپ آپ کو میرے آج کے جو ویڈنگ ڈریسز ہیں, یہ جتنے بھی ڈریسز ہیں, ضرور اچھے لگیں گے. بہت ہی پیار پیار ڈیزائنس ہیں اور ان پہ جو ورک ہے وہ بھی بہت خوبصورت ہے اور فیبرک بھی بہت زبردست ہے, جو کہ میں اپنی ویڈیوز میں اس چیز کا بہت خیال رکھتی ہوں کہ پیارے ڈیزائن لے کے آؤں, پیاری فیبرک لے کے آؤں آپ کے لیے, اور ایک یونیک سے اسٹائلش سے ڈریسز لے کے آؤں آپ کے لیے, جو کہ آئی ہوپ آپ کو ضرور اچھے لگتے ہوں گے. سو کمنٹس میں ضرور میرے سے شیئر کیجیے گا آپ کو میرے آج کے ڈیزائن آئیڈیاز کیسے لگے, اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کیجیے گا اینڈ شیئر بھی ضرور کیجیے گا سب کے ساتھ, جتنی بھی آپ کی فرینڈس ہیں, کلیگ ہیں, ریلیٹیو ہیں, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھیں, زیادہ سے زیادہ میرے چینل کو سبسکرائبر مل سکیں, ویوز مل سکیں. یہ آپ کی دعائیں ہوں گی, آپ کی سپورٹ ہوگی میرے لیے, جو کہ آئی ہوپ آپ ایسا ضرور کریں گے انشاءاللہ. ساتھ میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گی, اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اینڈ آل نوٹیفیکیشن کو بھی ضرور ہٹ کیجیے گا, تاکہ میرے چینل کی تمام اپڈیٹس آپ کو ایزیلی مل سکیں اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیوز دیکھ سکیں. اور جو میں آپ کے لیے بہت ہی زبردست سے آئیڈیاز لے کے آتی ہوں, اس سے آپ فائدہ اٹھا سکیں. اور فرینڈس, کمنٹس ہو کیا کیجیے, میں ایک بار پھر سے آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے, اور آپ مجھے آئیڈیاز بھی دے سکتے ہیں اپنے لیے, اس میں میں آپ کے لیے زبردست کلیکشن لے کے آؤں گی. ساتھ میں آپ مجھے کوئی آئیڈیا دے سکتے ہیں کہ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو اس چیز میں لے کے آؤں گی, میں اس میں آپ کے لیے زبردست کلیکشن لے کے آؤں گی. اور اس کے علاوہ آپ کے نام کے ساتھ جتنے زیادہ جس کے کمنٹس ہوں گے, میں اپنی نیکسٹ ویڈیو اس کو ڈیڈیکیٹ کروں گی. سو ضرور کمنٹس کریں مجھے, اور انشاءاللہ آپ کو ضرور رپلائی کروں گی. سو فرینڈ, یہ تھی میری آج کی ویڈیو, آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. دعا میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا اور اپنا رکھیے گا بہت خیال, کیونکہ آپ کسی کے لیے بہت اسپیشل ہیں.